अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज की तो सबसे बड़ी ख़बर यह है कि इस्लामाबाद में जो नेशनल असम्बली का इजलास है आज हुआ और उसमें मेंबरान ने आके हल्फ लिया, जहां पे हमने देखा बड़ी तादाद में अवाम का मैंडेट चोरी करके आने वाले बड़े बड़े नाम जो इस दफ़ा पहली दफ़ा मैं समझता हूँ असम्बली में मुकम्मल तौर पर चोरी शुदा सीट्स के ऊपर आके बैठे, उन्होंने भी हल्फ लिया। लेकिन इसके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान ने भी शिरकत की और जो सबसे चीज़ मुनासिब देखने में आई या उसको कह लीजिए अच्छी देखने में आई कि हमारी उठाई हुई आवाज़ और फिर इमरान खान साहब की जानिब से ज़ाहिर करदा अनोइंस के नतीजे में आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 9 मुंतखब मेंबर्स ऑफ नेशनल असम्बली ने नेशनल असम्बली के अंदर बड़ा भरपूर जो है वो एहतजाज किया। लेकिन और इसको हमें सराहना चाहिए, बड़ी अच्छी स्ट्रेटजी थी, जहाँ पे एक तरफ इमरान खान का नाम लेने के ऊपर, उसकी तस्वीर दिखाने के ऊपर पाबंदी है, वहाँ आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs ने बाकायदा तौर पर इमरान खान के चेहरे के मास्क पहन के असम्बली में शिरकत की और वहाँ पे अपना एहतजाज भी भरपूर रजिस्टर करवाया। कुछ लोगों को बात करने का भी मौका मिला और उन्होंने खुलकर बात की। इस पे मेरी अर्ज़ ये है कि ये आज बहुत अच्छी स्ट्रेटजी थी और इसको आपको आने वाले दिनों में नज़र आएगा कि ये स्ट्रेटजी आपको कैसे बेनिफिट पहुँचाएगी, क्योंकि इससे एक तो आप बड़े वाज़े तौर पर पैगाम दे रहे हैं कि जो ज़्यादती आपके साथ हुई है, जो निज़ाम कर रहा है, आप उसको कबूल नहीं कर रहे और आप ये जो नैरेटिव और जो मूवमेंट है मूव ऑन की, आप इससे कतई जो है मुत्तफ़िक नहीं हैं। दूसरी जो इसमें चीज़ है कि आपसे इस वक्त जो कंपनी बहादुर फ्रॉड करने की कोशिश कर रही है वो हर आने वाले दिन मुश्किल होता आएगा। और एक चीज़ ये भी मैं कहना चाहूँगा कि आज भी मैं समझता हूँ कि जो एहतजाज था और आवाज़ जो बुलंद की बहुत अच्छी और काबिल सताइश थी, लेकिन मैं समझता हूँ जितना ज़ोर बाजू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के अंदर है वो उसका शायद आज 25% किया गया। आज बहुत शिद्दत के साथ मुझे जो खुशी तो हुई बहुत ज़्यादा, स्पेशली अली मोहम्मद और शहरयार अफरीदी जैसे भाइयों को दोबारा से असम्बली में देखते हुए, लेकिन जहाँ शिद्दत के साथ कमी भी महसूस हुई अपने बहुत अच्छे दोस्त छोटे भाई मुराद सईद की, क्योंकि मुराद सईद जो है ना वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की असल असास है और उसका असम्बली में होना जो है वो असल में इमरान खान के उस पूरे चीज़ को वो चलाता था। लेकिन इंशाल्लाह जल्द मुराद सईद वापस भी आएगा और असम्बली में भी आएगा। मेरी अर्ज़ ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो आज अचीव किया है इसमें, क्योंकि अभी इंतखाब होना है, शायद 1 या 2 दिन बाद इन्होंने संडे का तो दिन रखा है वज़ीर आज़म के लिए, उससे पहले स्पीकर का इंतखाब होगा। इन तमाम मौके के ऊपर भरपूर एहतजाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs अगर करेंगे तो उसी से आपका मोमेंटम बनेगा। इसके साथ साथ जो आपकी तैयारी है हफ्ते के रोज़ होने वाले एहतजाज के अंदर, वहाँ पे आपको सड़क के ऊपर, बिकॉज़ जो आज आपने असम्बली में दिखाया है वो आपको सड़क के ऊपर दिखाना है और सड़क के ऊपर अगर हफ्ते वाले रोज़ लोग निकलते हैं और वहाँ मोमेंटम बनता है तो फिर ये आपकी तहरीक जो है वो रजिस्टर होगी, दोबारा से वो वाला मोमेंटम बनेगा जो आपने 8 फरवरी को बनाया और 8 फरवरी के बाद भी वो चला। आपको उसी मोमेंटम को दोबारा रीगेन करना है। और यहाँ ही मैं जोड़ता हूँ इस बात के साथ उस चीज़ को जहाँ पे आप ये समझिए कि जो मैंने कुछ ये भी 2 दिन पहले बात की थी कि एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को शायद ये भी अंदिया दिया जा रहा है कि इमरान खान साहब बहुत जल्द 1-2 दिन में बाहर आने वाले हैं। और इसमें दूसरी जो बात इम्पॉर्टेंट थी, जो पहले बात भी की जा रही थी कि शायद इमरान खान साहब बाहर आने वाले हैं और आजकल में आ जाएंगे, ये भी मैंने कहा था कि ये फॉल्स स्क्रीन है। और वो आज देखिए जिस तरह से अदालत में केस चल रहा है आपको नज़र आना शुरू हो गया है, क्योंकि आज जो तोशा खान जो केसेस थे इद्दत वाले, उसमें तारीख़ पड़ी है अपील में 11 मार्च की और 5 मार्च की तारीख़ पड़ी है साइफ़र वाले केस में अपील में, जहाँ पे आर्गूमेंट्स के लिए कहा गया है। तो ये होगा इस तरह से कि ये 10-12 मार्च तक तो आर्गूमेंट्स करवाएंगे, फिर फ़ैसले के लिए महफूज होंगे। शायद इज़्ज़त के केस में रिलीफ दे दी जाए और वो अपील जो है वो कामयाब हो जाए, क्योंकि ऑन मेरिट तो वो बिल्कुल ही केस खड़ा ही नहीं होता। लेकिन जो बाकी केसेस हैं उसमें मोस्ट प्रॉब्ली ये रीट्रायल भी कर सकते हैं
یا پھر اپیل کو لمبا کھینچیں گے۔ ریلیف کا اس وقت ان کا کوئی پروگرام نہیں ہے، کیونکہ یہ جانتے ہیں کہ آج اگر عمران خان باہر آتا ہے تو یہ جو احتجاج ہے، جو ابھی میں سمجھتا ہوں اس طرح سے اس لیول پہ نہیں ہے، آج اگر عمران خان باہر آتا ہے اس کی شکل لوگ دیکھ سکتے ہیں، اس کو سن سکتے ہیں، تو یہ جو پورا نظام بنایا گیا ہے، کوریوگراف کیا گیا ہے، یہ اپنی جگہ کھڑا نہیں ہو سکتا۔ تو اس چیز کا بھی بڑا احساس ہے کمپنی بہادر کو۔ تو اس وجہ سے میرا انالیسز یہ ہے کہ ابھی بھی یہ ایک قسم کا لالی پاپ دیا جا رہا ہے، ایک احساس دلایا جا رہا ہے کہ شاید جیسے چیزیں ٹھیک ہونے جا رہی ہیں، چیزیں ابھی بھی نظام کو جکڑا ہوا ہے، ابھی بھی نظام کے ساتھ وہی لوگ جو اس وقت ذمہ دار ہیں آج اس چوری شدہ مینڈیٹ کی نیشنل اسمبلی کے اجلاس کے اندر جن چہروں کو آپ دیکھ رہے تھے، ان کے پیچھے اصل چہرے دیکھیے، قاضی فیض عیسیٰ کا چہرہ دیکھیے، چیف الیکشن کمشنر کا چہرہ دیکھیے، کمپنی بہادر کے جو 3-4 بڑے نام ہیں ان کے چہرے دیکھیے، وہی اصل چہرے ہیں جو نظام چلا رہے ہیں۔ باقی اس کے علاوہ جو آپ سمجھیں کہ یہ سامنے تو کٹھ پتلیاں کھڑی ہیں، نواز شریف صاحب بھی آج آئے، انہوں نے جناب حلف لیا اور رول آف رجسٹر پہ سائن کیا۔ میرا نہیں خیال کہ اب نواز شریف صاحب دوبارہ تشریف لائیں گے، شاید وہ ووٹ دینے تک تو خود تشریف لائیں، اس کے بعد وہ نیشنل اسمبلی تشریف نہیں لائیں گے۔ اور میری خبر یہ ہے کہ وہ یہ تمام کام ہونے کے بعد اتوار کے بعد اگلے ہفتے وہ شاید برطانیہ کی طرف دوبارہ سے پرواز بھریں گے اور پھر وہ کچھ عرصہ یہیں قیام کریں گے، بیکاز ہی از ناٹ ریئلی انٹرسٹڈ ان واٹس ہیپننگ دیر، کیونکہ ان کو تو اٹھا کے نظام سے باہر لا دیا گیا ہے۔ اور جو اس نظام کا آرکیٹیکٹ تھا، بنانے والا تھا، شروع دن سے جو اس چیز میں ملوث تھا، شہباز شریف، اس کو آف کورس وہ پرائم سیٹ، پرائم سلاٹ جو ہے وزارت عظمیٰ ملنے والی ہے۔ آج کا ویلاگ تھوڑا سا مختصر ہے، اس کی وجہ کچھ یہاں پہ مصروفیت بھی تھی میری۔ ایک آخر میں بات اور کر دیتا ہوں کہ میڈیا والا جو سلسلہ تھا، اسپیشلی ہم نیوز والا، اس میں فردر کنفرمیشنز آ گئی ہیں، جو ہم نے خبر دی تھی وہ بالکل درست تھی، اور مشتاق کے اوپر کی جو مشتاقیاں ہیں وہ کمپنی نے سیٹ کر لی ہیں، اور وہاں پہ کچھ 4-5 لوگوں کو نکالا گیا ہے لیٹسٹ اطلاع کے مطابق ہم نیوز میں، جہاں پہ ان کے ڈائریکٹر نیوز بھی ہیں، کیونکہ ان کے اوپر غصہ تھا کمپنی بہادر کو، تو اس لیے ان کی قربانی دی گئی۔ پھر سنا ہے کہ شاید بابر عطا صاحب کو بھی کوئی الیکشن میں اور جہانگیر ترین کے معاملات کے اوپر نکالا گیا، اور پھر ساتھ 2-4 اور لوگوں کو نکال کر جو چینل ہے وہ یہ امپریشن دینے کی کوشش کر رہا ہے کہ شاید وہ ڈاؤن سائزی کر رہے ہیں، بٹ اصل معاملہ یہی تھا کہ کمپنی بہادر جو ہے ان کو جو شدید غصہ تھا وہ مفتی کفایت والی تقریر چلنے کا تھا، اور اسی کی وجہ سے ہم بھی جو ہے وہ زیر عتاب آیا ہے۔ آف کورس اس وقت پاکستان کے اندر ایک عام آدمی کا جینا 2 بار ہو چکا ہے، تو پھر وہ لوگ جو بزنس کر رہے ہیں، جو چینل چلا رہے ہیں، چاہے وہ نیوز کر رہے ہیں یا انٹرٹینمنٹ کر رہے ہیں، ان کے لیے وہاں پہ سانس لینا تو بہت ہی مشکل ہے۔ آج میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا جو اس وقت گیس کے بلز آ گئے ہیں کہ ایک عام لوگ جو مزدوری کرنے والے لوگ ہیں، گھروں میں کام کرتے ہیں، ان کے گھروں کا بل 25 سے 30 ہزار، 40 ہزار، 50 ہزار، لوگ لائنیں لے کے وہ کراچی میں سوئی صدرن کے دفتر کے سامنے کھڑے ہیں کہ جناب یہ بل کہاں سے آ گیا اور اس کو ہم بھریں گے کیا، اور یہ بھی گیس کے بل ہیں، 1 مہینے بعد اس میں آپ بجلی کا بل شامل کر دیجئے۔ تو یہ ایک جو ہے نا ایک پہاڑ جو اس وقت لوگوں کے اوپر ٹوٹنے والا ہے، اور اس پہاڑ میں مزید اضافہ اس لیے ہونے جا رہا ہے کہ آئی ایم ایف سے اس وقت جو 6 بلین کی، کیونکہ اس وقت پورا منصوبہ یہ ہے کہ یہ مارچ میں رمضان سے پہلے حکومت سازی کابینہ کا کام پورا ہوتے ہی یہ جا کے وجیں گے آئی ایم ایف کو، اور وہاں سے رمضان میں ہی یہ کوشش کریں گے کہ ایگریمنٹ ہو جائے 6 بلین کے نئے رول اس کے لیے پروگرام کے لیے۔ اور اس پروگرام کو آف کورس لینے کے لیے پھر جو چیزیں ہمیں کرنی پڑیں گی کہ سبسڈی کو فردر کرٹیل کرنا پڑے گا، یعنی کہ گیس اور بجلی کی مد میں کوئی بھی کسی قسم کی، اور اسپیشلی اور فیول کی پرائسز، ان تینوں میں آپ کو کوئی ریلیف نہیں ملنے جا رہا، اور شروع میں آپ کو بیلٹ ٹائٹ کرنی پڑے گی، جس کی وجہ سے مہنگائی کا ایک بہت بڑا پہاڑ ٹوٹے گا عوام کے اوپر۔ تو ان چیزوں کے ساتھ یہ جو اس وقت سیاسی عدم استحکام ہے اور معاشی جو بدحالی ہے، یہ آنے والے دنوں میں بڑا برا منظر پیش کرنے جا رہی ہے، اور اس کی تمام تر ذمہ داری ان لوگوں کے اوپر ہے جنہوں نے محض اس وقت اقتدار کی بھوک اور انتقام کی آگ اس کو بجھانے کے لیے یہ سارا کھیل رچا ہے، کیونکہ اس سارے معاشی بدحالی کی اصل جڑ سیاسی عدم استحکام ہے، جو اس وقت ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جو جیتے ہیں ان کو یقین نہیں ہے، ان کو اعتبار نہیں ہے، اعتماد نہیں ہے کہ وہ جیتے ہیں،
اور جو ہارے ہیں ان کو اپنی ہار کا پتہ ہے کہ کیسے ان کو ہرایا گیا ہے اور کیسے ان سے ان کا مینڈیٹ چھینا گیا ہے۔ اس سیاسی عدم استحکام کے ساتھ یہ کمپنی، یہ سرکار کتنا عرصہ چلے گی، یہ سب کسی کا اٹس اینی ونز گیس۔ اور اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ اگلے کل اور پرسوں کے روز بھی فردر ڈیولپمنٹس ہوں گی۔ کابینہ کے اوپر بھی کچھ خبریں آ رہی ہیں۔ اس کابینہ کے اندر میں ابھی تھوڑا سا انڈیا دے دیتا ہوں کیونکہ خبر کسی کی امانت ہے، جب اجازت ملے گی تو شیئر بھی کر دیں گے۔ وفاقی کابینہ کے اندر بڑے سرپرائزز آنے جا رہے ہیں اور کچھ ایسے نام بھی اس کے اندر موجود ہوں گے جو ہم نے تصور نہیں کیے ہوں گے۔ میری اس بات کو نوٹ رکھیے گا، پھر آپ کو بتائیں گے مزید اس میں کیا ہونے جا رہا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ شکریہ اور خدا حافظ۔